जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बात कर लेते हैं जी ईरान की, जहां फसादात फूट पड़े हैं। एक आध सूबा नहीं बल्कि 31 ऐसे सूबे हैं ईरान के जहां पर बदतरीन हालात पैदा हो रहे हैं। इंटरनेट सर्विस मुअत्तल है और हालात की कशीदगी का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि जो ईरान का रोशन ख्याल तबका है, बिलखसूस नौजवान लड़के और लड़कियां, कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ की जो स्टूडेंट्स हैं, वो सड़कों पर है। पुरतशद्दुद मुजाहरे हैं। 35 अफराद हलाक, सैकड़ों नहीं हज़ारों गिरफ्तार हैं। और जो हालात की नज़ाकत है उसका आप अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि सब कुछ ईरान में हो रहा है कि नौजवान लड़कियां अपने जिस्म के ऊपर मौजूद लिबास को सरेआम पूरे मजमे में उतार कर बरना हालत में प्रोटेस्ट कर रही हैं। सर के बालों को काट रही हैं। सर के ऊपर मौजूद स्कार्फ को उतार कर ना सिर्फ हाथों में लहरा रही हैं बल्कि उन्हें आग भी लगा रही हैं। आज़ादी, इंसानी हकूक और राइट्स की बात हो रही है। नॉर्वे हो, बरतानिया हो, अमेरिका हो, इनके सफ़ीरों को ईरान ने तलब किया है और कहा है कि आप हमारे जो मामलात हैं उसमें मदाखलत कर रहे हैं। कुर्द जो आबादी हैं वहाँ से बगावत के मामलात हैं। ये मामला क्या है? ये कहाँ से ये शुरू हुई तहरीक या साजिश? इसके पीछे कौन लोग हैं और इसकी वजह क्या बनी है और ये मामला जाकर कहाँ रुकेगा? इंतहाई अहम नौयत की मालूमात आज के इस व्लॉग में आपसे शेयर करूंगा। आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप ईरान के अंदर होने वाली इन तमाम सरगर्मियों, इनके पीछे अनासिर, वजूहात को अच्छे तरीके से जान सकें। तो सबसे पहले बता देता हूं जी आपको कि चूंकि ईरान, शाह ईरान का वो दौर जब इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह के इनकलाब से पहले ईरान एक लिबरल, रोशन ख्याल, आज़ाद ख्याल मुल्क था। कल्चर वहाँ का बिल्कुल डिफरेंट था। और जब इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने इनकलाब बर्पा किया तो उसके नतीजे के अंदर जो रोशन ख्याल तबका था उसको कुचला गया, या कह लीजिए कि जी वहाँ पर बहुत बहुत बड़े पैमाने के ऊपर नकल मकानी हुई और बहुत सारे रोशन ख्याल तबका ऐसा भी है जो ईरान छोड़ के बैरून मुल्क मुकीम हो चुका था। ईरान के अंदर हमेशा से दो तरह के तबके मौजूद रहे हैं। एक इस्लाह पसंद, जिनको यानी कि आप रोशन ख्याल तबका समझते हैं। एक दूसरा रुजत पसंद, यानी कि जिनको आप इंतहा पसंद के ज़मरे में लोगों उनको तस्वुर करते हैं। और हुआ ये मामला कि जी ईरान ने एक पुलिस, खवातीन की जो पुलिस है वो तरतीब दे रखी है जिसको इखलाकी पुलिस का नाम दिया गया है। और ये खवातीन दस्ते होते हैं जो मुख्तलिफ मकामात के ऊपर, बाज़ारों में, यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस के अंदर मुख्तलिफ मकामात के ऊपर ये खवातीन मौजूद होती हैं। और जो ईरानी खवातीन हैं इनके लिबास का जो भी ज़ाब्ता अखलाक है उसको मॉनिटर करती हैं, उनकी सरगर्मियों को मॉनिटर करती हैं। तो पता ही चला कि जी एक नौजवान लड़की पिछले दिनों वो एक पब्लिक मकाम पर मौजूद थी, महसा अमीनी। और बताया ये जाता है कि जी चूंकि वो रोशन ख्याल थी तो वो जो ज़ाब्ता अखलाक ईरान ने अपनी खवातीन के लिए तरतीब दे रखा है तो वो उसकी खिलाफ वर्जी की मुर्तकिब पाई गई। और जो इखलाकी फोर्स है खवातीन की ईरान की, उसने मुबैना तौर पर उसे हिरासत में लिया। ऐनी शाहिदीन ये कहते हैं कि जी उसको पुलिस वैन में डाला गया, उसके सर के ऊपर डंडा मारा गया और उसका सर जो है वो वैन से टकराया और तशद्दुद हुआ और वो हलाक कर दी गई। ईरानी पुलिस का मौक़िफ़ ये है कि जी चूंकि उसको गिरफ्तार किया गया था लेकिन उसको दिल का दौरा पड़ा और अचानक दिल का दौरा पड़ने से उसकी हलाकत हुई। जो महसा इमीनी है, इसके वालिद का ये कहना है, फैमिली का ये कहना है कि उसके जिस्म के ऊपर जा बजा तशद्दुद के निशानात थे। लेकिन जब पुलिस ने और जो मुतलका फोरम से उन्होंने जब वालदैन को उसकी बॉडी दिखाई तो सिर्फ और सिर्फ चेहरा देखने की इजाज़त दी गई और ख़ुद ही दफना दिया। उसके पीछे रीज़न ये थे कि अगर बॉडी दे दी गई तो उसके पीछे जो तशद्दुद के दीगर मामलात हैं वो आश्कार हो सकते हैं। ये दो तरफ के मुख्तलिफ वर्जन से। लेकिन महसा जैसे ही उसकी डेड बॉडी, उसका इंतकाल और ये पूरा मामला हुआ तो रोशन ख्याल तबका जो ईरान का है उसने जो महसा की जो पिक्चर्स थी और जो उसकी सोच थी, उसका नज़रिया था, उसका प्रचार करना शुरू किया। और देखते ही देखते घंटों के अंदर, चंद दिनों के अंदर ही पूरा की पूरा जो ईरान है उसके अंदर रोशन ख्याल तबके की जानिब से महसा अमीनी के लिए जो है वो एक राह हमवार हुई कि उसके साथ ज्यादती हुई है, उसको कत्ल किया गया है इस वजह से कि उसने
جو بھی ایران کے اندر جو خواتین کا جو ڈریس ہے، لباس ہے، اس کی خلاف ورزی کی۔ اب جو ایران کے اندر جو معاملات ہو رہے ہیں، پہلے ایک صوبے کے اندر ہوئے، پھر 2 صوبوں کے اندر، اور اب یہ 31 صوبے ہیں ایران کے، جہاں پر بالخصوص، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں، بالخصوص وہ طبقہ جو کہ روشن خیال مگر نوجوان ہے، یعنی کہ نئی نسل جو ہے ایران کی، جو ہے کالج یونیورسٹیز کے جو طالبات ہیں، طالب علم ہیں، وہ ان دنوں پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ حالات کی نزاکت کا عالم یہ ہے کہ پروٹیسٹ کی شدت کا عالم یہ ہے کہ جی ایران میں بہت سارے مقامات ایسے ہیں جہاں پر ایرانی نوجوان لڑکیوں نے اپنے جسم کے اوپر کپڑوں کو اتارا اور پھر اس کے بعد اپنا پروٹیسٹ کیا اور مائک لیا اور اپنی آپ کو اور لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کیا اور پروٹیسٹ کیا۔ بے شمار خواتین ایسی نوجوان لڑکیاں ہیں جو کہ اپنے بالوں کو جو ہے وہ کاٹ رہی ہیں مجمع کے اندر اور روشن خیالی کا پرچار کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ سکارف کو نہ صرف ہاتھوں میں لہرایا جا رہا ہے بلکہ اس کو آگ لگائی جا رہی ہے۔ حقوق ہوں، آزادی ہو، یا برداشت کے معاملے کے اندر ہوں، یا ایران کے اندر اصلاحات کے معاملے میں ہوں، یہ سارے کے سارے جو نعرے ہیں وہ ان دنوں لگائے جا رہے ہیں ایران کے اندر، اور صورتحال اتنی خراب ہے کہ جی جو اقوام متحدہ ہو، امریکہ ہو، برطانیہ ہو، یا دیگر جو عالمی ادارے ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا جانے لگا ہے کہ جی ایران کے اندر موجود جو آزاد خیال طبقہ ہے وہ ان کے ساتھ کھڑا ہے اور ان کو تنہائی کا شکار نہیں ہونے دے گا۔ یہی وجہ ہے کہ جی ایران نے جو ناروے ہو، یو کے، امریکہ اور دیگر ممالک کے سفیروں کو طلب کیا ہے اور کہا ہے کہ جی یہ جو سرگرمیاں ایران میں ہو رہی ہیں، دراصل اس کے پیچھے وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ عالمی سطح کے اوپر ایران کے خلاف سازش کی جا رہی ہے اور ایران کے معاملات کے اندر مداخلت کی جا رہی ہے، اندرونی جو معاملات ہیں ایران کے اس میں۔ اور حالات اس قدر خراب ہوئے ہیں کہ 35 افراد کی ہلاکت، جو گرفتاریاں ہوئیں، اس کے بعد ایرانی جو صدر ہیں انہوں نے کہا کہ ہم حتمی طور کے اوپر ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ تو ایران کے اندر جو یہ 2 طبقات ہیں، اب جو ایک طبقہ جو کہ روشن خیال ہے، اور ظاہر ہے ایران کے اندر ایک معاملہ ایسا بھی ہے کہ عالمی قوتیں ایران سے خوش نہیں ہیں، اور اس وجہ سے وہاں پر جو کرد علاقے ہیں وہاں سے بھی بغاوت اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ ماضی کے اندر ہوتی نہیں ہیں، روشن خیالی کے نام کے اوپر، دیگر چیزوں کے نام کے اوپر، لیکن ایک اچھا خاصا طبقہ ہے ایران کا۔ جو فلم انڈسٹری کا جو مختلف قسم کے جو پروڈیوسر ہیں، ان کی جانب سے بھی اس روشن خیالی کا پرچار کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جی عورتوں کو حقوق دینے کا وقت ایران کے اندر آ چکا ہے، لہٰذا وہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جی پوری دنیا کے جو فلم انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے اداکار اداکارائیں ہیں یا پوری فلم انڈسٹری ہے وہ بھی سپورٹ کرے۔ تو اس طریقے سے یہ جو منظر نامہ ہے وہ دکھائی یہ دے رہا ہے کہ جی ایران کے جو حالات ہیں وہ آنے والے دنوں کے اندر مزید خراب ہوں گے جب ایران ان کو روکے گا، اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ تشدد کا معاملہ ہوگا۔ اچھا، پولیس یہ کہتی ہے کہ جی جو کچھ بھی واقعات ہوئے ہیں اس کے پیچھے وہ نہیں ہے، لیکن جو عینی شاہدین ہیں، سوشل میڈیا ہے، دیگر چیزوں سے جو خبریں آ رہی ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جی وہ نوجوان لڑکیاں جو مہیسا امینی کے راستے پر تھیں یا اس کی سوچ کی حامی تھیں، یا بہت ساری نوجوان لڑکیاں 16، 17، 18 سال کی تھیں، اور وہ مہیسا امینی کے لیے جو ہے وہ پروٹیسٹ کرنے کے لیے نکلی تھیں، اور پھر راستوں کے اندر سے ہی غائب کر دی گئیں اور ان کی لاشیں ملی ہیں تشدد زدہ۔ کئی لڑکیوں کو گولیاں ماری گئی ہیں، کہیں پر تشدد کے نشانات ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی اس کے پیچھے پوری جو ایرانی سرکار ہے وہ ملوث ہے، لیکن ایرانی سرکار کہتی ہے کہ جی وہ نہیں یہ سب کچھ کر رہے، اور نامعلوم ہیں جو لوگ یہ سارے معاملات کر رہے ہیں۔ تو انتہائی کشیدہ صورتحال ہے۔ یہ چلا تھا معاملہ جی ایک لڑکی یعنی کہ امینہ جو مہیسا امینی ہے اس کے معاملے میں، لیکن اب یہ کئی لڑکیاں ایسی ہیں کہ جو اب نہ صرف لاپتہ ہوئیں بلکہ ان کی جو پرتشدد جو باڈی ہے وہ ملی ہے۔ تو ایران کے جو حالات ہیں وہ ایران اس بارے میں کہہ رہا ہے کہ جی ایران کے اندر سے یہ ساری چیزیں نہیں ہو رہی، بلکہ اس کو ایران کے باہر سے مانیٹر کیا جا رہا ہے، چلایا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جی ایران نے جو ناروے، یو کے، امریکہ کے سفیروں کو طلب کر کے پروٹیسٹ بھی کیا ہے۔ اب یہ معاملہ کہاں جا کے رکے گا؟ یقینی طور پر ایران اس میں کوئی راستہ نکالے گا نہیں نکالے گا، آزاد خیال جو طبقہ ہے ان کے رائٹس کا معاملہ وہ کہاں تک جائے گا، کہاں تک نہیں جائے گا، اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ اگر آپ کے ذہن میں کچھ سوال ہو تو ضرور کیجیے گا، تو کوشش ہوگی کہ جی اگلی جو ویڈیو ہو یا ویلوگ ہو تو اس کے اندر تمام صورتحال کو رکھ دوں گا۔
آپ کے جوابات کو بھی. اگر آپ نے کرنٹ افیئرز ود بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئکن کو لازم پریس کیجیے گا. خدا حافظ.